बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं ये व्लॉग बना रहा हूँ मुराद सईद साहब की ज़िंदगी को लाहक शदीद तरीन ख़तरात के पेश नज़र। पाकिस्तान में मुख्तलिफ सियासी जमातों के मुख्तलिफ सियासी रहनुमा मुझे ज़ाती तौर पर उनकी सियासी वाबस्तगियों से बालातर होकर भी बतौर इंसान, बतौर शख्सियत बहुत पसंद है, और उनमें मुराद सईद साहब सरे फहरिस्त हैं। अगर ये कहा जाए कि मुराद सईद साहब सही मानों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चेहरा है तो ये बात गलत नहीं होगी। 4 साल तक मुराद सईद साहब तहरीक इंसाफ यूथ विंग के सदर रहे खैबर पख्तूनख्वा में, यानी अवाइल उम्री से ही उन्होंने अपना लहू देना शुरू किया इस तहरीक को, और सही मानों में अपने खून से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आबियानी की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जिद्दोजहद की, अपनी ज़िंदगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए वक्फ कर दी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मंशूर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का खाका जब भी ज़हन में आता है तो जो पहला चेहरा हम सब की आंखों के सामने आता है वो चेहरा है मुराद सईद साहब का। यानी मुराद सईद साहब को आप देखकर कह सकते हैं कि ये है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो स्वात की एक छोटी सी तहसील कबल से, एक देहाती इलाके से उठने वाला ये नौजवान बिलाशुबा पाकिस्तान के सियासी उफक पर छा गया है। और अगर ये बात कही जाए कि इमरान खान साहब के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवानों में अगर कोई सबसे ज़्यादा मकबूल है तो वो या तो असद उमर साहब है या फिर बिला शिरकत गैर मुराद सईद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवानों में बेहद मकबूल है। उन्हें बहुत पसंद किया जाता है, वो हर दिल अजीज़ है, और इसमें भी कोई शक नहीं है कि वो बहुत बड़े क्राउड पुलर है। यानी उनकी आवाज़ पर बहुत सारे लोग लब्बैक कहते हैं, और यही वजह है कि हमने देखा गुज़श्ता रोज़ जब उनकी ज़िंदगी को लाहक ख़तरात और उन पर जो गिरफ्तारी का ख़तरा मंडला रहा था उसके हवाले से एहतजाज हुआ, तो हमें ऐसा लगा कि जैसे पूरा मलाकंड डिवीज़न जो है वो सड़कों पर आ गया है। सो इसमें कोई शक नहीं कि पसंदीदगी की मेराज पर है मुराद सईद इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। लेकिन अगर ये बात कही जाए कि इस वक्त मुराद सईद साहब की ज़िंदगी पर मौत के घने साए मंडला रहे हैं तो ये बात गलत नहीं होगी। जितने भी बाखबर सहाफ़ी हैं, जितने भी बाखबर लोग हैं, वो सब ये जानते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में अगर किसी एक इंसान की ज़िंदगी को सबसे ज़्यादा ख़तरा है तो उस इंसान का नाम है मुराद सईद। इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। हम किसी एक पर इल्ज़ाम आयद नहीं कर सकते कि इस एक तबके की जानिब से, इस एक इदारे की जानिब से, इस एक फ़र्द की जानिब से, इस एक तंजीम की जानिब से, या इस एक ख़ास वजह की जानिब से मुराद सईद साहब की ज़िंदगी को ख़तरा है, क्योंकि इस वक्त इतने बहुत सारे अवामिल इकट्ठे हो गए कि कोई भी एक शख्स अपना स्कोर सेटल करने के लिए मुराद सईद की जान ले सकता है। और मुराद सईद साहब बार बार इस खदशे का इजहार कर रहे हैं कि उनकी ज़िंदगी को ख़तरा है, उनकी जान ली जा सकती है। बिल्कुल वही मंजर है जो हम अरशद शरीफ शहीद के वक्त में देखा करते थे। वो बार बार इस खदशे का इजहार कर रहे थे कि उन्हें मार दिया जाएगा। इसी खदशे के पेश नज़र उन्होंने पाकिस्तान छोड़ा, इसी खदशे के पेश नज़र वो कीनिया गए, और फिर अल्टीमेटली वो तमाम लोग जो उनकी शहादत तक ये कहते रहे कि अरशद शरीफ की जान को पाकिस्तान में कोई ख़तरा नहीं था, उन्हें गलत साबित करने के लिए अरशद शरीफ को मर कर दिखाना पड़ा, उन्हें बताना पड़ा शहीद होकर कि मैं अपनी शहादत के जिस खदशे का इजहार कर रहा था वो खदशा दुरुस्त था। हम नहीं चाहते कि एक और अरशद शरीफ को अपने खदशात को दुरुस्त साबित करने के लिए अपनी जान से जाना पड़े। सो मुराद सईद साहब को इस वक्त ज़ाहिर तालिबान के हवाले से भी खतरात लाहक हैं। हमने देखा कि एक ऑडियो ज़ेर गर्दिश रही जिससे अंदाज़ा होता है कि उनकी ज़िंदगी को शदीद खतरात लाहक हैं। और फिर वो स्वात में दहशत गर्दी के हवाले से जिस तरह से एक वोकल आवाज़ रहे, एक बुलंद आवाज़ रहे हैं, उस हवाले से भी उनकी ज़िंदगी को बहुत सारे खतरात लाहक हैं। और ख़ास तौर पर कबल में हालिया होने वाले दहशत गर्दी के वाक़े के बाद उसी रोज़ पै दर पै उन पर 2 मुकदमात का इंदराज एक और जानिब भी इशारा करता है कि शायद कुछ और अनासर और अवामिल को भी उनकी ये हरकत पसंद नहीं है कि वो दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ इतना बुलंद आवाज़ में बात करें और इतना खुले अंदाज में बात करें। आप देखिए कि कबल में 2 मुकदमात उन पर कायम किए गए। पहला मुकदमा मट्टा पुलिस स्टेशन में, जो कि वज़ीर आला महमूद खान साहब के घर के बिल्कुल सामने वाक़ है। वहाँ एक साहिल नामी नौजवान ने यह मुकदमा दर्ज करवाया जिसकी उम्र तकरीबन 35 साल है। उसने कहा कि जनाब मुराद सईद साहब ने कबल ब्लास्ट के बाद इदारों के खिलाफ हर्जा सराई की, और फिर ये इत्तेफाक ही की बात है
کہ اسی روز ایک اور شخص نے کہ جس کا نام خورشید تھا، اس نے ملاکنڈ میں ہریانہ میں ایک درخواست دائر کی لیویز اسٹیشن میں، لیویز پولیس اسٹیشن میں، اور وہاں بھی اس نے یہی بے عینہ ہی موقف اختیار کیا کہ اداروں کے خلاف مراد سعید صاحب نے ہرزہ سرائی کی ہے۔ تو ہم جانتے ہیں کہ یہ ایک روایت کا تسلسل ہے، یعنی شہید ارشد شریف کے خلاف بھی اسی نوعیت کے مقدمات پے در پے اس ملک میں قائم کیے گئے، اور پھر الٹیمیٹلی انہیں ملک چھوڑ کر جانا پڑا، اور پھر الٹیمیٹلی انہیں یہ دنیا چھوڑ کر جانے پر مجبور کر دیا گیا۔ جب بھی اس طرح کی ایک آٹومیٹک کارروائی شروع ہو جاتی ہے تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہوتا کہ 2، 3، 4 یا 5 لوگوں میں اچانک کوئی خاص قسم کی غیرت یا حمیت جاگ گئی ہے۔ اس کے پیچھے یقیناً کوئی منصوبہ بندی کار فرما ہوتی ہے کہ جس کے تحت ایک کے بعد ایک ہی طرح کی FIRs درج ہوتی ہیں، اور اس کا مطلب ہوتا ہے کہ کوئی بہت زیادہ غصے میں ہے، اور اس غصے کے نتیجے میں جس پر غصہ کیا جا رہا ہے اس کی جان بھی لی جا سکتی ہے۔ تو مراد سعید صاحب کی زندگی بلا شبہ اس وقت شدید خطرات سے دوچار ہے، اور ہم سب پاکستانیوں کو چاہیے کہ ہمارا تعلق چاہے کسی سیاسی جماعت سے ہو، ہمارا تعلق چاہے کسی بھی نقطہ نظر سے ہو، ہم ایک نوجوان کی جان کو بچائیں، ایک نوجوان سیاسی ورکر کی جان کو بچانے کے لیے اپنے حصے کی آواز بلند کریں۔ ہم ایک اور ارشد شریف جیسی شہادت افورڈ نہیں کر سکتے۔ یہ ملک جسے آلریڈی بہت سارے چیلنجز درپیش ہیں، وہاں ہم ایک اور اس نوعیت کی شہادت، ایک اور نوجوان کا لاشا اٹھانے کا بوجھ برداشت نہیں کر سکتے۔ پروردگار دو عالم مراد سعید صاحب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، پاکستان کے ہر سیاسی ورکر کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ سیاسی اختلاف اپنی جگہ، بھرپور طریقے سے سب لوگ سیاسی اختلاف، لیکن اس نہج تک سیاسی اختلاف نہیں جانا چاہیے کہ جہاں کسی شخص کی جان کو خطرات درپیش ہو جائیں۔ بہرحال ایک بار پھر یہ بات درست کہ مراد سعید صاحب بہت مقبول ہیں، خان صاحب کے بعد مقبول ترین رہنماؤں میں سے ہیں، تو کوئی غلط بات نہیں ہوگی۔ ہم سب جانتے ہیں کہ سوات جس طرح سے ان کے لیے نکلا، ملاکنڈ ڈویژن نے جس طرح سے ان سے اظہار یکجہتی کیا، اور آج بھی جس وقت میں یہ ویلاگ ریکارڈ کروا رہا ہوں، سوات کی تاریخ کا ایک بہت بڑا احتجاج ریکارڈ ہونے جا رہا ہے سوات میں دہشت گردی کے حوالے سے۔ بہت باخبر لوگ جو سوات کے صحافی ہیں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ سوات کی تاریخ میں شاید اس سے بڑا احتجاج نہ ہوا ہو۔ اولسئی پاسون کے نام سے ایک اتحاد سول سوسائٹی کی جانب سے، جس میں PTM بھی ہے، جس میں باقی تمام سیاسی جماعتوں کے، جماعت اسلامی کے لوگ بھی ہیں، وہ اکٹھے ہیں کہ سوات میں اب دوبارہ سے دہشت گردی کو نہیں پنپنے دینا۔ مراد سعید بھی یہی بات کر رہے ہیں، اپنے علاقے کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، پورے پاکستان کی یہی خواہش ہے کہ دہشت گردی کو اب دوبارہ سے نہ پنپنے دیا جائے۔ سوات نے 80,000 جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے پاکستان نے دہشت گردی کی اس جنگ کے خلاف۔ مجھے یقین ہے کہ ہم سب کے سب لوگ، چاہے وہ ادارے ہیں، چاہے وہ سیاسی جماعتیں ہیں، چاہے ہم انفرادی طور پر، سب لوگ پاکستان کا سوچیں، اور ہم میں سے کسی کا بھی سیاسی اختلاف یا نقطہ نظر کا اختلاف اس نہج تک نہ پہنچے جہاں کسی جوان کا لاشا اٹھائے جانے کی نوبت آئے۔ اللہ تعالیٰ سے ایک مرتبہ پھر دعا ہے کہ پروردگار دو عالم اس ملک میں امن و سلامتی کا دورہ فرمائے۔ دہشت گردی کے جس افریت کو ہم نے ختم کر دیا، اللہ نہ کرے کہ دوبارہ سے وہ افریت پاکستان پر آئے۔ دعا ہے کہ پروردگار دو عالم اس ملک پر اپنا خاص رحم، اپنا خاص کرم نازل فرمائے۔ ہم جس رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماننے والے ہیں، صحیح معنوں میں ان کی تعلیمات کے مطابق یہ ملک امن اور آشتی کا گہوارہ ہو، یہاں سب لوگ ایک دوسرے کے ہاتھ سے، ایک دوسرے کی زبان سے محفوظ ہوں۔ بدقسمتی سے نفرتوں کی جو خلیج اس وقت بڑھتی جا رہی ہے، بدقسمتی سے تناؤ کی جو کیفیت اس وقت پاکستان میں موجود ہے، دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اس کیفیت میں کمی فرمائے، چاہے وہ سیاسی محاذ ہے، چاہے وہ مذہبی محاذ ہے، چاہے وہ مسلکی محاذ ہے۔ ہر محاذ پر ہمیں نظر آتا ہے کہ بس ہم سب ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہیں، ہم سب اپنا آرگیومنٹ، اپنی دلیل جیتنے کے لیے دوسرے کی زندگی ہارنے پر بھی تیار ہے۔ میرا یہ خیال بھی ہے اور میری یہ درخواست بھی آپ سب لوگوں سے، جتنے بھی لوگ یہ دیکھ رہے ہیں، کہ اللہ کے لیے، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے، کہ جن کے نام پر ہم نے یہ مملکت حاصل کی تھی، اس سے تو ایک مثالی ملک ہونا چاہیے تھا دنیا بھر کے لیے۔ دنیا بھر کے لوگ مثال دیتے کہ یہ ہے اسلام کے نام پر حاصل کیا جانے والا پاکستان، یہ ہے وہ ملک جہاں اسلام عملی طور پر ہمیں نافذ دکھائی دیتا ہے۔ چہ جائے کہ بدقسمتی سے سارے انڈیکس، چاہے وہ انسانی حقوق کے ہیں، چاہے وہ امن و امان کی صورتحال کے ہیں، چاہے وہ تعلیم کے ہیں، چاہے وہ سکون کے ہیں، ہر انڈیکس میں، چاہے وہ انصاف کا انڈیکس ہے، چاہے وہ تعلیم کا انڈیکس ہے، ہم ہر انڈیکس میں بدقسمتی سے
آخری نمبروں پر ہے۔ دین اسلام ہمیں یہ نہیں سکھاتا۔ اگر صحیح معنوں میں ہم اپنے دین کے پیروکار ہیں تو پھر ہمیں خوشحالی میں، پھر ہمیں امن و امان میں، پھر ہمیں ایک دوسرے کی بات کو برداشت کرنے میں، پھر ہمیں انصاف میں، ان تمام تر معاملات میں دنیا کو عملی نمونہ اور عملی مثال بن کر دکھانا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہمارا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔